अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। अरे ये क्या, मेरा कोई दोस्त बीमार है आज। अरे कोई बात नहीं, आप जल्दी से मेरी कहानी सुनो, आप जल्दी से ठीक हो जाओगे। आज मैं आपको एक छोटे बच्चे की कहानी सुनाऊंगी जिसने अपने वालिदैन की बात न मानी और खुद भी मुश्किल में पड़ा और अपने वालिदैन को भी तंग किया। हुआ कुछ यूं कि रूफी एक 5 साला बच्चा था। इसका एक छोटा भाई भी था जो 2 साल का था। इसका नाम था उर्फी। रूफी की मामा और बाबा उससे बहुत प्यार करते थे और अपने दोनों बच्चों का बहुत ख्याल रखते थे। इन्हें अच्छा खिलाते पिलाते, खूबसूरत कपड़े पहनाते और ढेर सारे खिलौने लेकर देते। रूफी बहुत खुश था, लेकिन उसे शौक था कि वो घर से बाहर निकलकर दोस्तों के साथ खेले। लेकिन उसकी मामा उसको समझाती कि बेटा, अभी तुम बहुत छोटे हो, अभी अकेले बाहर नहीं जाना चाहिए आपको। ये बात सुनकर रूफी उदास हो जाता। उसे ये बात समझ ना आती। वो हर वक्त इस कोशिश में रहता कि घर से बाहर निकल जाए, लेकिन उसकी अम्मी उसका बहुत ख्याल रखती। लेकिन फिर क्या हुआ, एक रोज रूफी की मामा दूध वाले से दूध ले रही थी और रूफी आंख बचाकर बाहर निकल गया। दरअसल अम्मी जान दूध वाले से बात कर रही थी कि रूफी उनके पीछे से चुप कैसे निकल। बाहर आकर रूफी को बहुत अच्छा लगा, लेकिन उसे मालूम था मामा ने तो उसे देखते ही डांट डपट कर अंदर बुला दिया। इसलिए वो भागता हुआ करीबी पार्क में पहुंच गया, जहां उसकी मामा उसको सैर के लिए लाया करती थी। उसका दिल चाहा कि झूले ले, लेकिन एक तो उसे मामा की जरूरत थी और मामा उसके साथ नहीं थी। दूसरे रूफी को खौफ हुआ कि मामा उसे ढूंढते ढूंढते यहाँ ना आ जाए और फिर घर वापस जाना होगा। ये सोचकर वो पार्क से बाहर आ गया और घर के मुखालिफ से भागना शुरू कर दिया। भागते भागते रूफी बड़ी सड़क पर आ गया। सड़क पर बहुत सी गाड़ियां थी। रूफी अकेला सड़क पार नहीं कर सकता, बस उसने सड़क के साथ साथ चलना शुरू कर दिया। चलते चलते वो काफी दूर निकल आया। अब सड़क खाली थी। उसने सड़क पार की और आगे निकल आया। अब तो वो बहुत खुश था। यकीनन उसकी अम्मी उस तक नहीं पहुंच सकती थी। थोड़ा आगे जाने के बाद उसको एक और पार्क नजर आया। इस पार्क में वो खेल सकता था, इसलिए वो मजे से खेलने लग गया। बहुत से बच्चों से उसकी दोस्ती हो गई और हाँ भाई, अब तो वो कुछ झूलों पर भी चढ़ने लगा था। लेकिन ये क्या, उसे तो किसी ने धक्का दे दिया और वो गिर गया। उसके दोनों घुटनों पर खराश आई। उसे बहुत दर्द हुआ। वो बैठकर रोने लगा और उसे कोई चुप करवाने नहीं आया, क्योंकि उसकी अम्मी तो उसके साथ नहीं थी। कुछ देर रो धो कर वो खुद ही चुप हो गया। अब उसे भूख ने सताया। उसने सोचा छल्ली वाले से छल्ली ले ली। फिर उसके पास तो पैसे ही नहीं थे, वो तो कुछ भी नहीं ले सकता था। उसने सोचा अब घर वापस चलते हैं, लेकिन घर कैसे जाए, उसे तो रास्ता ही मालूम नहीं था। तो चलते चलते बहुत दूर आ गया था। खैर उसने चलना शुरू कर दिया। उसे क्या मालूम था कि वो घर जाने की बजाय घर से मुखालिफ से जा रहा है। चलते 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 वो बहुत उसकी टांगे भी दर्द करने लगी, लेकिन उसका घर नहीं आया। अब तो शाम हो रही थी और अम्मी जान कहती है कि शाम को बाद घर से बाहर नहीं जाती। घर जाए तो कैसे जाए। उसने सोचा कि किसी से मदद मांगे, लेकिन उसे डर लगा कि कहीं कोई उसे पकड़ ना ले। उसने किसी से कुछ ना कहा और एक दरख्त के नीचे बैठ गया। अब तो आसपास के लोग भी घर जा चुके थे। रूफी को शदीद भूख लग रही थी और टांग वाली चोट में भी दर्द हो रहा था। उसका रोने को दिल चाहा, लेकिन रोने से भला क्या होता है। अरे
یہ کیا ہوا؟ ہوا تیز چلنے لگی. تیز ہوا سے اور آندھی طوفان کی آواز سے تو روفی گھر میں بھی ڈر جاتا تھا اور امی سے لپٹ جاتا تھا. لیکن آج تو کوئی اس کے پاس نہ تھا. اور پھر آندھی طوفان کے ساتھ ساتھ بارش بھی ہونے لگی اور روفی بھیگ گیا. گرج چمک کی آواز اسے بہت خوف زدہ کر رہی تھی. اسے ٹھنڈ بھی لگ رہی تھی. اس نے امی جان کو آواز دی, امی امی مجھے سردی لگ رہی ہے. لیکن امی کہاں تھی؟ اس کے پاس. وہ چلاتا رہا, روتا رہا, لیکن کچھ نہ ہوا. کافی دیر بارش ہونے کے بعد بارش تھم گئی. روفی کا برا حال. اور پھر وہ ہوا جو روفی نے کبھی سوچا بھی نہ تھا. ایک بڑا سا کتا روفی کی طرف آ رہا تھا. خوف کے مارے روفی کی آواز بھی نہ نکل سکی. یہ تو تھا روفی کا حال. اب ذرا روفی کے گھر چلتے ہیں. ادھر ماما نے جیسے ہی دروازہ بند کر کے دیکھا, روفی تو ادھر بیٹھا کھیل رہا تھا, لیکن روفی نہ تھا. انہوں نے آوازیں دی, پھر ادھر ادھر دیکھا, واش روم میں دیکھا, لیکن روفی تو گھر میں کہیں تھا ہی نہیں. ان کی تو جان ہی نکلی. انہیں کچھ سمجھ نہ آیا کہ کیا کریں. انہوں نے جلدی سے روفی کو اٹھایا اور محلے میں نکل گئی. وہاں بچوں سے پوچھا تو انہوں نے بتایا ابھی روفی باہر آیا تھا, ہم نے اسے کھیلنے کے لیے بلایا بھی تھا, لیکن وہ تو پارک کی طرف بھاگ گیا. پھر ہم اس کے پیچھے نہیں گئے. یہ سننا تھا کہ روفی کی ماما بہت پریشان ہوئی اور وہ روفی کو اٹھائے بھاگتی پارک پہنچی. روفی تو وہاں نہیں تھا. بچے کو اٹھا کر بھاگنے سے ان کی حالت بھی خراب ہونے لگی. ان سے بھاگا بھی نہیں جا رہا تھا. اور پھر انہیں یاد آیا کہ گھر کھلا چھوڑ آئی ہیں اور انہوں نے تو دودھ بھی گرم ہونے کے لیے چولہے پر چڑھایا تھا, وہ بھی ابل گیا ہوگا. روفی کی ماما بڑی مشکل سے گھر پہنچی. دودھ ابل چکا تھا, دیگچی جل چکی تھی. روفی کی ماما کو کسی چیز کی پرواہ نہ تھی. انہیں تو صرف اپنے روفی کی پریشانی تھی. اتنے میں ہمسائیاں بھی ان کے گھر آ گئی اور روفی کی ماما رونے لگی. روفی کے ہمسائے بہت اچھے لوگ تھے اور انہی میں سے کسی نے روفی کے پاپا کو فون کر دیا. روفی کے پاپا بھی آ چکے تھے. روفی کے پاپا غصے میں روفی کی ماما سے ہی لڑنے لگے کہ انہوں نے بچے کا خیال نہیں رکھا. پھر ہمسایوں نے سمجھایا کہ لڑنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے, ہم روفی کو تلاش کریں. ہر کوئی روفی کی تلاش میں نکل گیا, لیکن روفی کیسے ملتا؟ وہ آس پاس تو کہیں تھا ہی نہیں. آخر روفی کے پاپا کو لوگوں نے مشورہ دیا کہ ہم پولیس کے پاس چلتے ہیں. پولیس نے رپورٹ درج کر لی اور روفی کو ڈھونڈنے کا ذمہ لے لیا. روفی کے پاپا کو سکون نہ تھا. انہوں نے سب رشتہ داروں دوستوں کے گھر فون کر کے پتہ کیا, لیکن روفی تو کہیں بھی نہ ملا. اب وہ روفی کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے تھک چکے تھے. مغرب کے بعد سب لوگ گھر آ گئے. ہمسایوں نے روفی کے گھر کھانا بھی بھجوایا, لیکن نہ تو روفی کی ماما نے کھایا اور نہ ہی پاپا نے. پریشانی میں ان کا دل ہی نہیں چاہ رہا تھا. روفی کا چھوٹا بھائی عرفی, اس کی کسی کو ہوش ہی نہ تھی. سارا دن تو وہ ہمسایوں کے پاس رہا اور رات کو دودھ پی کر سو. اور جب موسم خراب ہوا, گرج چمک اور آندھی طوفان, پھر بارش, روفی کی ماما بابا ساری رات رو رو کر اپنے بچے کی سلامتی کی دعائیں کرتے رہے. صبح ہوتے ہی روفی کے بابا پھر روفی کو ڈھونڈنے نکل گئے. اب واپس آتے ہیں پھر روفی کی طرف. روفی کو پولیس والے بھی ڈھونڈ رہے تھے. پھر انہیں ایک خبر ملی کہ ایک بچہ مرا ہوا ملا ہے. پولیس جب وہاں پہنچی تو پتہ چلا کہ یہ بچہ مرا نہیں ہے بلکہ بے ہوش ہے.
جی ہاں، یہ روفی ہی تھا۔ بارش میں بھیگ جانے اور خوف زدہ ہونے کی وجہ سے روفی کو شدید بخار ہو چکا تھا اور وہ بے ہوش ہو چکا تھا۔ روفی کو فوراً ہسپتال لے جایا گیا۔ روفی کی حالت خراب تھی، سانس بھی نہیں رہا تھا۔ ڈاکٹروں نے جلدی سے روفی کو آکسیجن لگائی اور بھی کئی مشینیں لگا دی گئیں اور ڈاکٹرز کوشش کرنے لگے کہ بچہ کسی طرح بچ جائے۔ ادھر روفی کے بابا کو بھی اطلاع کر دی گئی تھی، وہ بھی پہنچ گئے۔ اور پھر کیا ہوا؟ پھر روفی کئی دن بے ہوش رہا۔ 2-3 دن بے ہوش رہنے کے بعد اسے ہوش تو آیا، لیکن ابھی روفی اس قابل نہیں تھا کہ اس کو گھر لے جایا جا سکے۔ روفی کو نمونیا ہو چکا تھا، اسے کئی روز ہسپتال میں رہنا پڑا اور وہ ہوا جو روفی کو بالکل پسند نہیں۔ روفی کو کئی انجیکشن لگے، کڑوی دوائیں پینی پڑی۔ 10 روز کے بعد روفی گھر آیا تو ڈھیر ساری دوائیں اس کے ساتھ تھیں جو اسے پورا مہینہ کھانی تھی۔ گھر آ کر روفی بہت رویا۔ اس نے اپنے والدین سے بہت معافی مانگی اور والدین اپنے بچے کے پیار میں دیوانے اس کو تسلیاں دیتے رہے اور اس کو مطمئن کرتے رہے اور اللہ کا شکر ادا کرتے رہے کہ ان کا پیارا بیٹا روفی صحیح سلامت گھر آ چکا۔ پیارے بچوں، والدین آپ کے دشمن ہیں، ان کی روک ٹوک آپ ہی کے فائدے کے لیے ہوتی ہے۔ ہمیشہ اپنے والدین کا کہنا مانیں۔ آج کی کہانی ختم۔ اللہ حافظ۔